Surah Al-Baqarah, Ayat number 89. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. آتے ہیں ٹرانسلیشن کی جانب. ولما جاءهم اور جب آ گیا ان کے پاس, ولما اور جب جاءهم آ گئی ان کے پاس کتاب کتاب من عند اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے, جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے پاس کتاب آ پہنچی, مصدقن جو کہ تصدیق کرنے والی تھی لما اس کی, معاہم جو ان کے پاس ہے, ان کی یہودیوں کے پاس جب اللہ تعالیٰ کی کتاب پہنچ گئی, قرآن کریم, قرآن کریم کے بارے میں انہوں نے سن لیا, اللہ کے رسول کے بارے میں انہوں نے سن لیا, وہ کچھ جو اللہ کے رسول کے پاس ہے ان کے قرآن کریم وہ اس کی تصدیق کرتا تھا جو ان کے پاس ہے ان کے تورات وغیرہ, مکانو اور وہ تھے من قبل اس سے پہلے, یستفتحون فتح طلب کرتے, علی الذین کفروا ان پر جنہوں نے کفر کیا, یعنی کہ مدینہ کے اندر جو یہودیوں کے قبائل تھے بنو نذیر بنو قینقاع وغیرہ, تو یہ جو قبیلے تھے ان کی اوس اور خزرج کے ساتھ لڑائی رہتی تھی اور کہتے تھے کہ عنقریب ایک نبی آئے گا, ہم اس کے ساتھ مل کر تمہارے خلاف جہاد کریں گے اور تمہیں شکست دیں گے, تو یہ ہے پھر تم جو ہے وہ کافروں کے خلاف فتح طلب کرتے تھے. فلما پس جب جاءہم آ گیا ان کے پاس, ما وہ عرفو جس کو انہوں نے پہچان لیا, اللہ کے رسول کو انہوں نے پہچان لیا, قرآن کریم کو پہچان لیا کہ وہ حق اور سچ ہے, کفروا بھی تو انہوں نے کفر کر دیا, اس کا انکار کر دیا یہودیوں نے. فلعنت اللہ بس اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے, علی الکافرین ان کافروں پر, ان یہودیوں پر.